न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सहनेश न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। शहर में मुसलसल कत्ल की वारदातें पेश आ रही हैं और पुलिस मुसलसल जिद्दोजहद कर रही है ताकि इस शहर को पीसफुल रखे। गंजटियों की और शराबियों की भी मुसलसल चेकिंग की जा रही है। इसके बावजूद भी क्राइम कंट्रोल नहीं हो रहा है और कत्ल की वारदातें मुसलसल पेश आती जा रही हैं। कुछ राउडी शीटर्स गांजे का नशा भी करते हैं और दूसरों को भी नशा कराते हैं। ऐसे राउडी शीटर्स पर कड़ी नजर रखनी चाहिए। और कुछ राउडी शीटर्स पुलिस के सामने शराफत का ढोंग भी रचाते हैं। इस पर सैयद सलीम ने क्या कहा, आइए सुनते हैं तफसीलात। अरे रौडियों के गले के अंदर एक ट्रैकर डाल के छोड़ दो, जैसा तावीज़ां डालते ना वैसा ट्रैकर डालो पूरे रौडियों को डाल के नाके के अंदर उनका ट्रैक देखते रहो, कहाँ जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं, उनका लोकेशन, रौडियों का लोकेशन देखो पूरा, कहाँ गया रौडी, इतने बजे रात को, कहाँ है, घर पे है नहीं है, कहाँ है, कोई मामले में है, किधर है, यहाँ से निकल के वहाँ कहीं को गया, ट्रेसर डालो, ट्रेस करो उन लोगों को। अजीज़ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज शहर हैदराबाद में लॉ एंड ऑर्डर की बड़ी बुरी हालत है। ये आज से नहीं है, बल्कि ये हालत पहले से है। आप लोगों को याद होगा कि BRS हुकूमत में भी मुख्तलिफ़ मुकामात पे पुराने शहर में सिलसिलेवार मर्डर्स हो रहे थे, जिससे आप और हम बेजार हो चुके थे। कुछ दिन ये मर्डर्स का सिलसिला रुका, इलेक्शन था, फिर इलेक्शन था, उसके बाद फिर चालू हो गया और बड़े ज़ोर और शोर से चालू हुआ। ये जो मर्डर्स हो रहे हैं, इसके ऊपर आज हम चर्चा करेंगे कि हैदराबाद पुराने शहर में ये मुसलमान एक दूसरे को आपस में क्यों मार रहा है। इसकी बहुत सारी वजूहात है। सबसे बड़ी वजह है कि हैदराबाद पुराने शहर के अंदर बेरोज़गारी बढ़ गई है। लोगों के पास काम नहीं है, नौजवानों के पास। आज पुलिस निकल के चबूतरा मिशन करती है, होटलें पान के डब्बे बंद करके भगा भगा के गलियों में उनको मार रही है। सोचने वाली बात यह है, क्या उन नौजवानों के पास कोई काम है, कोई कारोबार है? जो रात भर वो लोग जागते हैं और दिन भर वो लोग सोते हैं। इसकी वजह यह है कि उनके पास कोई कारोबार नहीं है, कोई नौकरी नहीं है, कोई जॉब नहीं है, कोई बिजनेस नहीं है। ऐसे हालात के अंदर वो लोग रात में जागेंगे और आवारागर्दी करते घूमेंगे। मस्जिदें खाली है, लेकिन होटलें भरी हुई, पान के डब्बे भरे हुए, शराब की दुकानें भरी हुई है, शादी खानों के पास वही हंगामा है, वही बारातें, नाचना, डांस, तमाम वो गैर शरई अमल जो है रातों में जारी है। ऐसे हालात के अंदर हम हुकूमत को दोष देते हैं कि हुकूमत क्या कर रही है। BRS हुकूमत को भी हम बोलते थे, महमूद अली साहब को भी बोलते थे, आप होम मिनिस्टर हैं, क्या कंट्रोल कर रहे हैं। उन्होंने आके जवाब दिया कि हम हर आदमी के पीछे पुलिस को नहीं लगा सकते, हर आदमी की हिफाजत के लिए हम एक पुलिस वाले को मुकर्रर नहीं कर सकते, ये उन्होंने कहा था। ठीक है, अभी जो हुकूमत आई है वो भी अभी देख देख कर रात में 10:30 बजे 11 बजे बाज़ार बंद कर रही है। बाज़ारों का बंद करना, होटलों का बंद करना, पान के डब्बों का बंद करना, ये तमाम चीज़ें तो खैर है ही, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है ये क्यों हो रहा है। एक तो मैंने बताया आपको, एक वजह कि बेरोज़गारी, अनएम्प्लॉयमेंट, कोई नौकरी नहीं है। दूसरे, पुलिस का और अवाम का राबिता टूट गया, यानी अवाम और पुलिस के दरमियान में भरोसा नहीं रहा। पुलिस से अवाम दूर हो गई और पुलिस अवाम से दूर हो गई।
اب पुलिस किसके करीब हो गई? पुलिस सियासी लीडरों के करीब हो गई, कारपोरेटरों के, एमएलएस के और एमपी के और जो मामले करते उनके, रोडी शीटरों के करीब होगी पुलिस। मर्डर करके नाके में जाते हैं तो उनको बड़ी इज्जत से बिठाया जाता है, खाना खिलाया जाता है और उसके बाद उनको फौरी 24 घंटे में आपको जो है जेल को भेज दिया जाता है, रिमांड कर दिया जाता है। 90 दिन के बाद बेल होती है, निकल के आते हैं और फिर उसके बाद मर्डर करते हैं या अटेम्प्ट टू मर्डर करते हैं। एक एक पे कई कई केसेस है। तो ये जो पुलिस का रवैया है इज इक्वल करप्शन इन पुलिस डिपार्टमेंट। सारे डिपार्टमेंट से सबसे ज़्यादा करप्शन अगर किसी डिपार्टमेंट में है तो वो पुलिस डिपार्टमेंट में है। तो उस पुलिस डिपार्टमेंट के करप्शन को पहले रोकना होगा, पुलिस वालों को जिम्मेदार बनाना होगा। किस तरह जिम्मेदार बनाएंगे आप? पुलिस के जो आला ओहदेदार है उनका काम है कि रातों में गश्त लगाएं, प्राइवेट गाड़ी के अंदर, पुलिस की गाड़ी में सायरन बजाते हुए नहीं। डीसीपी साहब हों या जॉइंट कमिश्नर साहब हो, कमिश्नर साहब हो, ये रातों में निकले बगैर सायरन के, बगैर पुलिस के गाड़ियों के, निकल के आम आदमी की तरह निकल के राउंड मारिए, हालात का जायज़ा लीजिए। आपका महकमे पुलिस क्या करता है? जिनको नाइट के ड्यूटियां लगे हुए हैं, रक्षक के गाड़ियां हैं, मोटरसाइकिल्स हैं जिस पे बैठ के लोग घूमते हैं, ये पुलिस वाले खुद जाकर उन होटलों के पास जो पीछे से खुले रहते हैं वहाँ पे चाय पीते हैं, बिरयानी खाते हैं, नहारी खाते हैं, पान के डब्बे पे मानिकचंद गुटखा लेते हैं। तमाम चीज़ें ये पुलिस वाले रात भर अपना घूम के, खा के, पी के अपनी ड्यूटी करके चले जाते हैं। उनको पता है कौन सी होटल खुली है, कौन सा पान का डब्बा खुला है, उनको सब पता है। जब तक आप उनको जिम्मेदार नहीं बनाते, उनको आप सस्पेंड नहीं करते, उनके ऊपर एक्शन नहीं लेते नीचे के स्टाफ के ऊपर, तब तक ये मर्डर्स, ये हालात ऐसे ही चलते रहेंगे। हैदराबाद के अंदर जब से चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी आए वो कह रहे हैं ड्रग फ्री। मैं तेलंगाना में ड्रग देखना नहीं चाहता। बड़ी अच्छी बात है, आप ड्रग देखना नहीं चाहते। हम भी चाहते हैं कि ड्रग्स का हमारे आने वाली नस्लों के ऊपर ड्रग जैसी लानत का खात्मा हो। लेकिन आज गांजा पी के बराबर लोग गड़बड़ करते हैं। आपके जो है वाइटनर पीते हैं, ड्रग्स अवेलेबल है, हर चीज़ नशे की अवेलेबल है। नशे के टैबलेट अवेलेबल है, नशे के इंजेक्शन्स अवेलेबल है। वो लेने के बाद, जैसे धूलपेट का इलाका है, धूलपेट के अंदर गुड़म्बा वगैरह सस्ता नशा वहाँ से बन के निकलता है, शहर में सप्लाई होता है। ये सब अवेलेबल है यहाँ पे और इसको रोकने की ज़रूरत है। मैं अब महकमे पुलिस को मशवरा देता हूँ, पुलिस के आला ओहदेदारों को मशवरा देता हूँ, एडवाइस मेरे तजुर्बे के हिसाब से। बहुत पुलिस कमिश्नरों को अपनी ज़िंदगी में देखा, बहुत डीसीपी, जॉइंट कमिश्नर, एसीपी, इंस्पेक्टर्स, बहुत को देखा। कई रिटायर हो गए और जो है घरों में बैठे हैं, सबको देखा। बहुत लंबा मेरा कैरियर है पॉलिटिकल, मैं सबको देखा। उन लोगों से मैं कहना चाहता हूँ, पुलिस के आला ओहदेदारों से, कि आप लोग जो है नीचे का जो आपका अमला है, जो पुलिस स्टेशन के अंदर जो जिम्मेदार लोग हैं, उनको आप जवाबदेह बनाइए। कहीं मर्डर होता है, उस पुलिस स्टेशन के सारे स्टाफ को, नाइट के ऑफिसर्स को, इंस्पेक्टर को, एसीपी को आप आला ओहदेदार, उनको जो है जवाबदेह बनाइए। एक दूसरे, जिस तरह नक्सलाइट के ज़माने में, नक्सलाइट के टाइम के ऊपर एक फंड होता था, वो फंड नक्सलाइट की इंफॉर्मेशन के लिए पुलिस को इख्तियार था
کہ وہ پیسہ خرچ کر کے انفارمیشن لے کے نیکسلزم کو ختم کرے. کافی بڑا بجٹ ہوتا تھا. پولیس کو چاہیے کہ حکومت سے بجٹ لے اور اپنے انفارمرز کو، جو ان کے اپنے انفارمر ہوتے ہیں، ان لوگوں کو انعام دیں کہ آپ کا نام راز میں رکھا جائے گا. آپ ہم کو گانجے کی، شراب کی اور جو بھی ڈرگس ہیں جہاں بھی بک رہے ہیں ان کو پکڑوانے میں ہماری مدد کیجیے، ہم آپ کو انعام دیں گے، آپ کا نام راز میں رکھیں گے، جس طرح نکسلائٹ کے ٹائم میں ہوتا تھا. تب کہیں جا کر آپ کو انفارمیشن ملے گی. لوگ پیسوں کے لالچ میں اپنی ضرورت کے لیے پولیس کو بتائیں گے کہ فلاں جگہ پہ گانجا مل رہا ہے، فلاں جگہ. انہی کے لوگوں میں سے، انہی کی گینگ میں سے لوگ آپ کو بتائیں گے. رہا تیسرا سوال کہ پولیس اور عوام کے درمیان میں دوری کیوں ہو گئی. دیکھیے، اگر آپ 100 ڈائل کرتے ہیں، ڈائل کر کے کہتے ہیں کہ صاحب، ایک میں واقعہ سنا دوں، پوسٹ بھی کیا میں، کہ ایک صاحب فون کر کے کہتے ہیں کہ میرے والد کو کینسر ہے، میرے گھر کے سامنے رات کے 2 بجے رات کو پٹاخے چھوڑ رہے ہیں، فائر ورک ہو رہا ہے، 2-3 بینڈ ہے اور 2 گھنٹے سے بجا رہے ہیں، میرے والد کی طبیعت بگڑ رہی ہے. 100 ڈائل کر کے انہوں نے ایک اپیل کی. تھوڑی دیر میں 2 پولیس والے موٹر سائیکل پہ آئے، باجے کو رکا دیا. پھر ایک صاحب اس بارات میں سے آئے، پولیس والوں کو سمجھائے، منائے، 2000 روپے ان کی جیب میں ڈالے. اس کے بعد وہ پولیس والے واپس چلے گئے، بینڈ باجا پھر چالو ہو گیا. دوسرے دن تقریب ختم ہو گئی. جن کے ہاں بینڈ بج رہا تھا وہ لوگ آئے، سامنے والوں کے گھر پہ کھٹکا مارے اور وہ کینسر پیشنٹ کے بیٹے کو جو فون کیا تھا اس کو مار مار کے اس کا برا حال کر دیے. وہ جو پولیس والے آئے تھے ان کو 100 جس پہ ڈائل کرتے ہیں انہوں نے نمبر دیا تھا کہ یہ نمبر سے فون آیا ہے اور یہاں پہ بینڈ بج رہا ہے، ہنگامہ ہو رہا ہے، ناچ رہے ہیں. اب یہ 2 جو آئے پولیس والے 2000 روپے لے کر وہ ٹیلی فون نمبر ان لوگوں کو دے دیے. یہ نمبر سے کال آیا بھائی، ورنہ ہم کیوں آتے یہاں پہ، ہم کو کیا ضرورت ہے آپ کی خوشیوں میں خلل ڈالنے کی، بجا لیجئے آپ لوگ. اب یہ فون آیا تو ہم آئے. نتیجے کے اندر ان کی جان، وہ مریض کے بیٹے کی جان خطرے میں آ گئی. تو یہ جو 100 ڈائل ہے جہاں پہ کرتے ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ نمبر کو راز میں رکھیں. پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کا کام ہے کہ ان لوگوں کو انسٹرکشن پاس کریں کہ یہ ٹیلی فون نمبر جس سے آپ کو فون آ رہا ہے وہ نمبر آپ لوکل پولیس کو نہ دیں. ایک عوام اور پولیس کی دوری. لوگ ناکے میں شکایت کرنے کے لیے ڈر رہے ہیں، لوگ پولیس اسٹیشن جانے کے لیے ڈر رہے ہیں. کیوں ڈر رہے ہیں؟ اگر جا کے بولیں گے صاحب یہ میرے گھر کے بازو یہاں قبرستان ہیں، رات میں آ کے کچھ لوگ گانجا شراب پی رہے ہیں، یہاں بیٹھتے اندر آ کے، یا یہ اسٹیشن کے پاس یہاں بیٹھے رہتے ہیں، یا فلاں جگہ کے اوپر وہ دیوڑی ہے پرانی، اس کے اندر بیٹھ کے شراب پیتے ہیں، عورتوں کو لاتے ہیں، ہنگامہ کرتے ہیں رات میں. اب پولیس والے ان پہ ایکشن لیتے ہیں، پھر ان سے پیسے وغیرہ کھا کے ان کو بتا دیتے ہیں جوان کہ فلاں آدمی آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، آپ کی شکایت کر رہا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پولیس کو بولنا اپنی جان جوکھم میں ڈالنے کے برابر ہے. تو پولیس کا جو رول ہے وہ مشکوک ہو گیا کہ آپ پولیس کو بولیں اور اپنے بچوں کی جان خطرے میں ڈالیں. اس میں مرڈر بھی ہو سکتا ہے. روڈی شیٹرز ہوں گے تو وہ آپ کے کسی گھر والے کا مرڈر کر دیں گے. تو پولیس کو چاہیے کہ عوام سے پہلے ملیں، دورے کریں ایریے میں. پولیس محلے کے بڑے لوگوں سے ملاقات کریں، ان کے گھروں پہ جا کے اپنا وشواس بڑھائیں، بھروسہ بڑھائیں. پوچھیں پولیس جا کے ان سے، کیا صاحب
آپ کے ایریا کے اندر کوئی تکلیف ہے آپ لوگوں کو, کوئی کرمنل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے, آپ لوگ ڈریے مت, آپ کا نام راز میں رہے گا. ہمارا کام ہے آپ لوگوں کی حفاظت کرنا, آپ کی بات راز میں رکھی جائے گی. یہ ہمارے ٹیلی فون نمبرات ہیں, اس کے اوپر فون کیجئے. ہم آپ کے بچوں کو بچانا چاہتے ہیں, آنے والی نسل کو بچانا چاہتے ہیں. یہ پولیس کا اعتماد اڑ گیا. اب پولیس کس کام میں لگی ہوئی ہے؟ ایم ایل اے صاحب کسی پہ قبضہ کر رہے ہیں, وہاں پہ پولیس پروٹیکشن, وہاں غنڈے بیٹھے ہوئے ہیں زمین کے اوپر, اور پولیس والوں کا اس میں حصہ ہوتا ہے قبضے کے اندر, قبضہ دلانے میں, سامنے والے کی آواز کو کچل دینا, ان کو گھر کا یا زمین کا یا جو بھی معاملہ ہے اس کے اندر پیسے دلانا. تو میرے بھائی, پولیس کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں, آج ان کو اپنے کان کھول کے میری ویڈیو سننے کی ضرورت ہے. میرے ایکسپیرینس کو آپ لوگ سنتے ہیں, مجھے پتا ہے. تقریباً پولیس اسٹیشن میں اس وقت یہ ویڈیو دیکھا جا رہا ہے. تقریباً پولیس اسٹیشن میں نائٹ ڈیوٹی آفیسر یا جو بھی ریسپانسبل ہے, ایس بی والے, انٹیلیجنس والے, پورے دیکھتے ہیں, مجھے پتا ہے. کیونکہ جب کئی معاملات کے اندر کئی وقت پہ جو ملاقات ہوتی ہے آفیسروں سے, وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم آپ کا فلاں ویڈیو سنیں, آپ کا فلاں ویڈیو سنیں. تو آپ لوگ یہ ویڈیو سنیے, اس کے اوپر عمل کیجئے. آپ لوگ سب سے پہلے ڈرگس نشے کے اوپر کنٹرول کیجئے, اس کے اوپر انعام کا اعلان کیجئے کہ اتنا پکڑانے کے اوپر آپ کو اتنا انعام دیا جائے گا, آپ ہمارے ٹچ میں آئیے. اس طریقے سے ان ریکٹس کو ختم کیجئے, گینگز کو ختم کیجئے. نشے کے نشہ عام ہے, ہر جگہ مل رہا ہے راتوں میں. اب پولیس جو بھاگ رہی ہے وہ چبوترے پہ بیٹھا ہے, بے روزگار, کام دھندہ نہیں ہے اس کو. چلو چائے پی کے آتے ہیں, چائے پینے کے لیے نکلا, مار کھا رہا ہے. پان کھا کے آتے ہیں, چلو پان کے ڈبے کے نے مار کھا رہا ہے. کھانا کھا کے آتے ہیں, چلو کھانے کے لیے گیا, مار کھا رہا ہے. تو میں تو کہوں گا کہ حکومت وغیرہ کے ہاتھ میں نہیں رہتا ہے, چاہے بی آر ایس کی حکومت رہو, کانگریس کی رہو, ٹی ڈی پی کی رہو, کوئی رہو. لا اینڈ آرڈر ہاتھ میں رہتا ہے پولیس کے. ان کا نام ہی ہے لا اینڈ آرڈر. اور احمد بیگ کا لا اینڈ آرڈر نہیں, لا اینڈ آرڈر. پولیس کا کام ہے کہ حیدرآباد کو کنٹرول کرے, عوام کو, کرپشن کو کم کرو. پولیس کے جوان سے لے کے اوپر تک سب پیسے کھاتے ہیں. ان کا دھندا کاروبار روڈیوں سے بھی چلتا ہے. روڈیوں کو انفارمیشن دے کے پیسہ لیتے ہیں. اب جو نیا آفیسر آتا ہے, تھوڑے تھوڑے دن کو ایک ویڈیو آتا ہے کہ صاحب بلا کے روڈیوں کی کاؤنسلنگ کر رہے ہیں, بیٹھ کے اپنا ان کو سمجھا رہے ہیں, دیکھو اچھا کام کرو, نیک کام کرو, نماز پڑھو, فلاں کرو. تبلیغی کام نہیں کرنا, ہاں, نہیں تو میں تمہارا ایسا کر دوں گا, میں تم کو جیل میں بھیجاؤں گا, تمہاری پھوڑ دوں گا, فلاں کروں گا, فلاں کروں گا. خالی باتاں. اس کے بعد اس میں سے ایک 2-4 دن کے اندر ایک مرڈر کرتا. انہوں سمجھائے سو. پولیس والے سمجھانے کے بعد آپ لوگوں کی کیا عزت رہ رہی پولیس کی؟ کون سن رہا آپ کی بات کو؟ ارے روڈیوں کے گلے کے اندر ایک ٹریکر ڈال کے چھوڑ دو, جیسا تعویذاں ڈالتے نا ویسا ٹریک ڈالو, ٹریکر ڈالو. پورے روڈیوں کو ڈال کے ناکے کے اندر ان کا ٹریک دیکھتے رہو, کہاں جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, ان کا لوکیشن, روڈیوں کا لوکیشن دیکھو پورا. کہاں گیا روڈی, اتنے بجے رات کو, کہاں ہے, گھر پہ ہے نہیں ہے, کہاں ہے, کوئی معاملے میں ہے, کدھر ہے, یہاں سے نکل کے وہاں کہیں کو گیا. ٹریسر ڈالو, ٹریس کرو ان لوگوں کو. احمد عبدالعلی پنش پولیس کرمنلس, یس 100%. ان کے بغیر تو کوئی کرائم نہیں ہوتا میرے بھائی. پولیس والوں کے بغیر تو ہوتے نہیں. کیا پولیس کو پتہ نہیں ہے کون سی چیز کام بکتی ہے, ملتی ہے؟ نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں, سن گلاسز 99 آنورڈ, اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ, کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے, حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز, فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل, تلاب کٹا,
मेन रोड अपोजिट टू बाबा बहाउद्दीन दरगाह, मोबाइल 9848392127। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।